Power!
جناب حضرت علامہ مولانا قاری محمد آصف رضا قادری صاحب، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ تمام ہی احباب تشریف رکھے، اپنے اپنی جگہ پہ بیٹھ جاؤ سارے دوست، داتا رسول اب پہنچ جائے گی ساری جیسے میرے سرکار، بولو ایسا سا نہیں کوئی، کوئی جیسے میرے سرکار، سرور کہوں کہ مالک و مولا ہوں تجھے، باب خلیل قبول زیبا ہوں تجھے، اللہ تیرے جس میں منور کی تابشے، اے جان جام جان تجلا کہوں تجھے، تیرے تو وسو ہے بتنا ہے بری، اے رہوں میرے شاغ میں کیا کیا ہوں تجھے، یا صاحب الجمال یا سید البشر، یا صاحب الجمال یا سید البشر، بولو یا صاحب الجمال یا سید البشر، من وجه جنوني لقد نفر القمر، فلا يمكن السلام كما رانا حقه بعد سهل الحضور، قصہ مختصر پڑی چیز ہے، ارے سایہ نہ ملے گا۔
کلام ہے سال بن کے پڑھیے۔